वन सीरियस क्वेश्चन, जैसे सूरह फातिहा, हम्म, राइट, ऐसा क्यों है? अच्छा, मैं ये सवाल जो पूछ रहा हूँ आपसे, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, हम्म, प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। सो मैं अपनी यानी अपनी असम्पशन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सो इफ आई एम रॉन्ग प्लीज करेक्ट मी, और इफ आई एम पार्शली राइट, आपका इसमें रिस्पॉन्स क्या होगा कि आपको इसका रीजन क्या लगता है कि हम्म, क्यों है ऐसे कि सूरह फातिहा बेसिक सूरत है जो सी हम दिन में कम से कम 17 बारी पढ़ते हैं, right. एवरी सिंगल डे, हर रोज हम कम से कम 17 बारी पढ़ते हैं, मगर फिर भी क्या मैं सही सोच रहा हूँ कि मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम्स सूरह फातिहा का मतलब नहीं जानते? ऐसा अगर है तो क्यों है? Yeah, I agree with you कि अगर मतलब भी चले समझते हैं, but they don't understand the true essence or the explanation of it, because scholars say कि Surah Fatiha is basically the summary of the whole Quran, and Surah Fatiha is the most comprehensive dua that there can ever be, because it is taught by Allah subhanahu wa ta'ala himself. So I will say कि इसकी रीज़न ये है कि असल में ना हमारी ये सोच ही नहीं है कि समझना है चीज़ को। अगर हम अपने कल्चर को देखें, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, जनरली ये एक हमारा मिजाज है रट्टा लगाना चीज़ों को। यानी आप हमारा एजुकेशन सिस्टम, लुक एट आवर एजुकेशन सिस्टम, इट गोज़ द सेम वे, just memorizing things, and then we have produced so many huffaz, and mashallah, may Allah bless them. But then again, this problem stays, that do they understand the meaning of the Quran? So it's a cultural problem. This is how I see it in Pakistan, because I am from Pakistan, जी, that we don't like to delve deep into things. We don't try to understand things, and that's one of the core reason we see so many problems in our society. Like, people don't even know basics of Islam, to be honest. Like, they don't even know how to make dua to Allah subhanahu wa ta'ala, and what is the philosophy of dua. They don't understand these things. So yeah, I think it's ironic, quite ironic, that we don't realize that we need to understand Islam, we need to understand things. And another reason is that since we have gotten Islam from birth, जी, जैसे जी, वो कहते हैं ना पैदाइशी बिल्कुल, मुसलमान है, या तो वी टेक इट फॉर ग्रांटेड, बहुत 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 बहुत, ज़्यादा, अल्लाह अकबर। और हमें रियलाइज़ नहीं होता हम कितने खुश नसीब हैं। और सूरह फातिहा क्या गिफ्ट दे दिया अल्लाह ने। यानी इमेजिन, इसमें हम कहते हैं इहदिन अस्सिरातल मुस्तकीम। नाउ जस्ट एक सिनेरियो मैं आपके सामने डालता हूँ कि आज के दौर में, डिस्ट्रैक्शंस का दौर, इज़म्स एंड स्किज़म्स, सो मैनी थिंग्स गोइंग ऑन, हम वीक हैं, डाइवर्ट होने के कितने चांसेस हैं। यानी हम सीधा जा रहे हो, एकदम से इधर से कोई डिस्ट्रैक्शन आ जाए, फिर इधर से आ जाए, फिर कोई डिज़ायर सामने आ जाए, फिर कोई डाउट सामने आ जाए। यानी ह्यूमन बीइंग इज़ सो हेल्पलेस। और कितनी गाइडेंस की ज़रूरत है हमें, कितनी गाइडेंस की ज़रूरत है आज के दौर में। तो इसी तरह कुछ यूथ सवाल करते हैं कि हम कैसे फाइंड आउट करें व्हाट इज़ द राइट वे। सेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं, सेक्टेरियनिज़म बहुत है, सो विच इज़ द राइट वे। तो मैं उन्हें कहता हूँ कि अल्लाह के बंदों, नमाज़ पढ़ते हो? तो वो कहते हैं पढ़ते हैं। तो कभी गौर नहीं किया उसमें व्हाट यू आर आस्किंग फॉर, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। कभी समझो कह रहे हो अल्लाह से, कभी दिल से कह के देखो कि वो अल्लाह गाइड मी टू द स्ट्रेट पाथ। यानी प्लीज़ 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 अल्लाह, आई एम इग्नोरेंट, आई एम फुलिश, आई एम वीक, जस्ट कीप मी अपराइट, कीप मी ऑन द स्ट्रेट पाथ। ये सोचे हम कह रहे हैं। और फिर सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों के रास्ते, द पाथ ऑफ दोज हुम यू हैव फेवर्ड। क्या मांग रहे हो आप? औरतों से मैं कहता हूँ हज़रत मरियम का आप मांग रहे हो लाइफस्टाइल, यानी उन पर फेवर्स जो हुई, उनके रास्ते, फिर हज़रत आसिया के रास्ते, हज़रत खदीजा के रास्ते, हज़रत फातिमा के रास्ते, हज़रत आयशा के रास्ते, देन प्रॉफिट्स के रास्ते, हज़रत इब्राहीम, हज़रत इस्माइल, हज़रत याकूब, हज़रत यूसुफ, हज़रत मूसा, हज़रत ईसा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप क्या मांग रहे हो अल्लाह से, आप सोच नहीं सकते, वो फेवर्स और वो रास्ता। तो बहुत बदकिस्मती है, आई विल जस्ट से दिस, वेरी अनफॉर्चुनेट। अली भाई, जो आपने कहा ना, हमारे एक स्कॉलर है, उन्होंने ये कहा कि हमारी पाकिस्तानी, मैं भी पाकिस्तानी, तो हमारे पाकिस्तानियों ने एक चीज ऐसी मास्टर की है, और बहुत कम लोग ऐसे करते हैं कि हमने अरबी लैंग्वेज को इतना मास्टर कर लिया है कि हम फ्लुएंटली पढ़ सकते कुरान को, मगर हम एक लफ्ज का मायने भी नहीं जानते। और जैसे आपने कहा कि यानी लोग कितना मिस कर रहे हैं, लोग जानते भी नहीं कि हम मांग के रहे हैं। सही बात। और मे बी इसी की वजह से शायद उन्हें पता नहीं चल रहा कि
یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ فاتحہ اوپننگ آف دا قرآن، yes قرآن کو فاتحہ کا مطلب کیا ہے؟ یعنی دروازہ قرآن جی کا، ہاں جی ہاں جی قرآن کی مدر آف دا بک بھی کہا، ام القرآن بھی کہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو، اور یعنی جیسے آپ نے کہا پورا قرآن اس کے اندر ہے. بالکل. تو اگر ایسی چیزیں اگر اس صورت کو ہے اور ہم اگر اتنا بیسک نہیں جان رہے تو ہمیں کس طرح، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے اس صورت کو آدھا آدھا ڈیوائڈ کر دیا. کیونکہ اگر ہم آج انشاءاللہ جو سے ہمارے بھائی بہن سن رہے ہیں فاتحہ کے معنی اگر پڑھیں گے انہیں یہ پتہ چلے گا کہ پہلا الحمدللہ رب العالمین، اللہ سبحانہ تعالیٰ آدھی صورت اپنے بارے کہتا ہے، سبحان اللہ، باقی یادہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے بارے کی ہوئی. اور اگر ہم اس چیز کو جان لیں کہ واقعی یعنی یہ چیز کیا، اور اگر اس طرح کی، اور ایک اور آپ سے بات کہوں گا کہ سبحان اللہ میں آپ سے شیئر کروں گا کہ میری ایک فیملی کے ایسے ممبر تھے جن کا میں جانتا تھا، اور اللہ کی قسم میں سچی بتا رہا ہوں، وہ یہ 10 سال پہلے کی بات ہے، یعنی تب ان کی عمر کو 12-15 سال نہیں تھی جو یہ انڈیویجول ہے جن کے بارے میں کہہ رہا ہوں. آئی تھنک ان کی عمر میں بھی 25-30 سال ہوگی اس وقت. وہ یہ کہتے ہیں کہ نماز 5 وقت کی نماز میں آپ صرف 4 کل میں سے کچھ پڑھ سکتے ہو اور آپ پڑھ ہی نہیں سکتے. اللہ اکبر. یعنی لوگوں کی سوچ اتنی ہو چکی ہے، یہ جاہلیت نہیں ہے ایک قسم کی. اور یہ بھی ہے کہ آپ درود ابراہیمی کے بعد صرف ایک دعا پڑھ سکتے ہیں اور وہ ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی. اٹس اے بیوٹیفل دعا. بٹ سم ہاؤ وی انڈرسٹینڈ کہ یہی پڑھ سکتے اور یہ بھی کہ 3 بار بس سبحانہ ربی الاعلیٰ کہہ سکتے. In fact, some people get silent when the imam is, elongating the sujood. They get afraid کہ میں اب 4تھی بار بول دیا نماز ٹوٹ جائے گی، 5ویں بار سبحان ربی الاعلیٰ بول دیا. اتنی مسکنسیپشن. سبحان اللہ. ایگزیکٹلی. اس طرح کی ایک ہی بیسک بات سے ایک دوسرا بیسک سوال آپ سے پوچھوں گا انشاءاللہ. یعنی جیسے ہمیں یعنی سورہ فاتحہ کے بارے میں نے کہا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اور ہمارے نبی نے دجال کے بارے یعنی کتنا کچھ ہمیں بتا دیا ہوا. اور اگر اتنا کلیئرلی قرآن کے اندر دجال نہیں ابلیس، مائی مسٹیک، ابلیس کے بارے اگر اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر بتا دی کہ ابلیس آئے گا آخرت کے دن اور وہ خطبہ کرے گا اور سیدھا بتائے گا کہ میں نے تم سے کچھ بھی نہیں کروایا، تم نے سب کچھ کیے. ہمارے سامنے اگر اتنا کلیئر پروف ہے قرآن کو، اگر ہم مسلمان اپنے آپ کو کہتے اتنا مانتے ہیں، اتنی کلیئرٹی ہوتے ہوئے بھی ہم پھر بھی اس بات کو، اتنی بیسک باتوں کو کیوں نہیں مان رہے؟ وہی بات ہے نا کہ شاید ایمان کی کمی ہے. بیکاز ہو آر دا پیپل آف فیتھ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا قد افلح المؤمنون، قد افلح المسلمون نہیں کہا، قد افلح المؤمنون. اور ڈیفائن بھی کر دیا مومن کون ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. دس از اٹ. یقین. تو یقین کی کمی ہے شاید، ڈاؤٹس میں ہے، لاپرواہی ہے. اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون، کہ حساب کا وقت قریب آ رہا ہے، اکاؤنٹیبلٹی، the time for accountability is coming near. بٹ تم لوگ آراز کر رہے ہو، بھاگ رہے ہو، you are heedless. تو ایک تو جنرلی یہ رویہ ہے جس کی وجہ سے we don't actually care to be honest. پھر لائف میں اتنا بیزی ہو گئے کہ سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ دنیا کو فوکس کریں یا دین کو فوکس کریں. Things are going so fast in today's world, to be honest. Everyone is, busy in making money, پیسہ, فائنینس، پیسہ بڑھاؤ، اولاد کا سوچو، گھر لو، گاڑی بناؤ وغیرہ وغیرہ، which is okay, fine up to an extent, but you get my point. تو وہ بزی اتنا ہو گئے ہیں کہ وہ we don't care to be honest about these things. آخرت، شیطان، یہ وہ دیکھی جائے گی جو ہوگا، اللہ بہت رحمان و رحیم ہے، معاف کر دے گا. جبکہ امام غزالی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایوری چائلڈ جب آپ پیرنٹنگ کریں اس کو اللہ کے بارے میں، نبی کے بارے میں اور شیطان کے بارے میں بتائیں. مطلب اٹس کوائٹ اسٹرینج، سم پیپل میں فائنڈ اٹ کوائٹ اسٹرینج، بٹ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے کتنی بار کہا انہم لکم عدو مبین، بدترین تمہارا دشمن ہے، اور ایک جگہ تو کہا اس لیے اس کو دشمن لو. therefore take him as an enemy, him and his progeny, take them as an enemy. تو ہم کہتے ہیں، ہم مذاق اڑاتے ہیں جی شیطان کا، ابلیس کا مذاق بناتے ہیں، ہم مذاق میں باتیں اڑا دیتے ہیں. تو اٹس کوائٹ انفارچونیٹ. اگین وہی روٹ کاز وہی ہے کہ
ہمیں شاید ایمان کی کمی ہے, یقین نہیں ہے, ہم پریپیئرڈ نہیں ہیں ان چیزوں کے لیے. سو آئی تھنک کہ جھنجھوڑنے کی ضرورت ہے, بالکل ایگزیکٹلی. جھنجھوڑنے